بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا، أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم خلقا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. مغرب کے بعد یہ اعلان ہوا تھا کہ ہم 10 بجے 10:15 بیٹھیں گے، لیکن مزید تاخیر ہو گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوئی غالباً کہ ماشاءاللہ مہمانوں کی تعداد توقع سے زیادہ رہی، تو کھانے وغیرہ میں تاخیر ہو گئی. بات اس وقت بہت لمبی نہیں کرنی ہے، لیکن عام طور پر اس وقت کی مجلس میں زیادہ تر وہ حضرات ہوتے ہیں جو بیعت ہو چکے ہیں یا پہلے سے یا اس وقت، اور پھر ان کا گویا ایک سلسلہ شروع ہے، یا وہ حضرات جو دیگر مشائخ سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ بھی دینی رغبت سے موجود ہوتے ہیں. تو کوئی ایسی بات کہنے کی کوشش کی جاتی ہے جو خاص طور سے سبھی کے لیے اور مفید بھی ہو، اور ایسی ہو کہ اختیار کرنا اس کا ضروری ہو. انسان کے لیے اچھا انسان ہونے کا، اللہ کی نظر میں اچھا مسلمان ہونے کا جو معیار ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، وہ یہ ہے کہ اس انسان کا معاملہ اللہ کے ساتھ بھی اچھا ہو جو ہونا چاہیے، اور بندوں کے ساتھ بھی ہو جو ہونا چاہیے. اور قرآن و حدیث کی زبان میں اس کو حسن خلق سے تعبیر کیا گیا ہے. کسی بھی آدمی کا دین اسی وقت مکمل ہوگا جب اس کے خلق میں اچھائی ہو، اس کے اخلاق اچھے ہوں، اس کا مزاج، اس کی عادتیں، اس کا طور طریق اچھا ہو، یعنی ایسا ہو جیسا اللہ کو پسند ہے. ہم نے اپنے حضرت سے جملہ سنا ہے کہ اچھا نہیں لگتا کہ ایک آدمی ذکر بھی کرتا ہے اور بد اخلاق ہے، ایک آدمی ذکر بھی کرتا ہے اور بندوں کے حق ادا نہیں کرتا، ایک آدمی ذکر بھی کرتا ہے اور بات بات پر غصہ کر رہا ہے، ایک آدمی ذکر بھی کرتا ہے اور زبان سے تکلیف پہنچا رہا ہے. یہ کوئی بڑھیا بات نہیں ہے. اس وقت اسی موضوع پر چند چیزیں میں پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرات علماء نے حسن اخلاق کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے، اس لیے کہ قرآن و حدیث میں اس کی تاکید بہت زیادہ ہے. ابھی میں نے حدیث پڑھی ہے،
اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان اس آدمی کا ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. اور تم میں نکال دیں, سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والے ہوں. یہ دو باتیں کہی ہیں, دونوں کا حسن اخلاق سے تعلق ہے. حسن اخلاق سے کیا مراد ہے؟ پہلے آپ سمجھ لیں اخلاق کسے کہتے ہیں, یا خلق جس کو عربی میں کہا جاتا ہے, ہم لوگ اس کو اردو میں اخلاق کہتے ہیں. اس کا صحیح مفہوم ہے آدمی کا مزاج اور اس کی طبیعت, یعنی ایسی بات, ایسی صفت جس سے آدمی بغیر کسی خاص ارادے کے آسانی کے ساتھ کام کرتا ہو. اب ایک آدمی کا مزاج اور اس کی عادت اچھی ہے, نرم ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کو لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کے لیے, نرم بات کرنے کے لیے کوئی باقاعدہ ارادہ نہیں کرنا پڑے گا, بلکہ خود سے اس کا مزاج ہے لہذا وہ کرتا ہے. یہ خلق کا مفہوم ہے, اخلاق کا, مزاج کا, عادت کا. حسن خلق یعنی حسن اخلاق, ہم جس کو اردو میں کہتے ہیں, اس کا مفہوم علماء نے بیان کیا. ایک علامہ قزوینی رحمۃ اللہ علیہ ہیں, انہوں نے اس کا مفہوم بیان کرتے ہوئے بڑی اچھی تفصیل لکھی ہے, تھوڑی ٹھنڈی ہو جائے جلدی, بہت اچھی تفصیل لکھی ہے کہ حسن اخلاق کا مطلب ہے انسان کے مزاج اور ذہن کا یا انسانی نفس کا اچھے افعال کی طرف آسانی کے ساتھ متوجہ ہونا. پھر اس کا تعلق اللہ سے بھی ہوتا ہے اور بندوں سے بھی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے حسن خلق کا تعلق ہو تو کیا ہوتا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے سلسلے میں پوری طرح مطمئن ہو. اللہ کے ساتھ جو اخلاق ہونا چاہیے ہمارا وہ یہ ہے کہ اللہ کے جو احکام ہیں, جو کرنے کا اللہ نے حکم دیا, جن چیزوں سے اللہ نے روکا, ان کے بارے میں طبیعت میں اطمینان ہو کہ جو میرے رب نے کہا ہے وہ صحیح ہے, جس کام کے کرنے کو کہا ہے اور جس سے روکا ہے, وہ دونوں کے بارے میں اللہ کا حکم بالکل صحیح ہے, اس پر وہ مطمئن ہو. اور پھر وہ عمل بھی کرتا ہو, ان چیزوں سے رکتا ہو جن سے اللہ نے روکا ہے, ان کاموں کو کرتا ہو جن کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے, اور جو زائد کام ہے, جو فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, نفلی کام ہے, ان کو بھی کرتا ہو اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اور ایسا بھی ہو کہ کبھی کبھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے جائز کام کو چھوڑ دیتا ہو, یعنی جائز کام کرنے سے ایسا اندیشہ ہے کہ کوئی ایسا غلط کام تک پہنچ جائے گا, تو وہ جائز کام کو بھی ترک کر دے کہ بھائی میں یہ نہیں کرتا تاکہ میرا اللہ مجھ سے راضی رہے. یہ تو ہوا اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ, اس کی بہت زیادہ تفصیل ہم نہیں کریں گے اس وقت. دوسرا معاملہ ہے بندوں کے ساتھ, اصل بات اسی پہ کرنی ہے. بالکل آپ اس نیت سے سنیں اور میں بھی اسی نیت سے بولوں, بول ہی رہا ہوں الحمدللہ یہ نیت کر کے کہ میں بھی اس پر عمل کروں گا, آپ بھی عمل کرنے کی نیت کر لیں انشاءاللہ. عمل کا مطلب ہے کہ بس بدل لیں, اگر مزاج میں یہ باتیں نہ ہوں تو پیدا کر لیں, کوشش کر کے پیدا کر لیں. اور اس لیے نہیں کہ وہ دوسروں کا فائدہ ہے, اس لیے کہ اپنا فائدہ ہے. یہ یاد رکھیں, قرآن و حدیث میں جتنی تفصیلات آپ پڑھیں گے اندازہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں درجات کی بلندی حسن اخلاقی پر ملتی ہے. ایک جیسے عمل کرنے والے دو آدمی ہیں, ایک کا اخلاق اچھا ہے, ایک کا خراب ہے, یعنی وہ ناجائز کام نہیں کر رہا مگر سختی ہے مزاج میں, بدخلقی ہے, تو جنت میں تو دونوں جائیں گے اپنے عمل کی وجہ سے, اللہ کی رحمت سے, لیکن بلند درجے اسی کو ملیں گے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے. اس کو ہمیشہ یاد رکھیں. تو لوگوں کے معاملات میں حسن اخلاق کا کیا مطلب ہے؟ عجیب باتیں کرتے ہیں ہمارے بڑے, دیکھو کیا لکھتے ہیں. اما فی المعاملات بین الناس, میں اس کا ترجمہ ہی کرنا چاہتا ہوں تاکہ بات بعین ہی پہنچے. لوگوں کے معاملات میں حسن اخلاق یہ ہے, ان یکون سمحا لحقوقہ لا یطالب غیرہ بہا, اپنے حقوق کے بارے میں نرم مزاج ہو, دوسروں سے اپنے حق کا مطالبہ نہ کرتا ہو. آپس میں شوہر بیوی سے, بیوی شوہر سے, بھائی بھائی سے, پڑوسی پڑوسی سے,
पार्टनर अपने पार्टनर से ये करता हो, ये ना हो कि मेरा जो हक है मुझे ज़रूर मिलना चाहिए, जो हम लोगों का आम मिजाज है कि अपनी चीज़ अपना हक हासिल करने के लिए हम बड़े सख्त हैं। यहाँ कहा जा रहा है अपने हक के बारे में नर्म हो, मिल जाए बहुत अच्छा, ना मिले तो लड़ना नहीं है। वयूफी मा यजीबु लिगैरिह अलैहि मिन्हा, और जो दूसरे का हक इसके ज़िम्मे है उसको पूरा अदा करे। हम लोग क्या कर रहे हैं, दूसरे का नहीं अदा करना अपना लेना है, तो मैं भी नहीं कर रहा दूसरे का, वो मेरा नहीं कर रहा, लिहाजा किसी का अदा नहीं हो रहा, क्या ख्याल है? अगर ये होने लगे कि दूसरे के हक की फिक्र हो, मुझे आपकी आपको मेरी, तो दोनों का अदा हो जाएगा। यहाँ क्या हो रहा है, मुझे अपनी फिक्र आपको अपनी फिक्र है, तो ना उसका अदा हो रहा है ना उसका अदा हो रहा है। बिल्कुल ये अकली बात है समझने की, और ये बहुत बड़ी बेअकली है कि हम ना समझें कि हम अपने हक के लिए लड़ें, ये उल्टी बात है, आपस की बात हो रही है, और दूसरे का हक अदा करने की फिक्र ना करें। अगर हर एक फिक्र कर ले दूसरे का हक अदा करने की तो सबके हक अदा होंगे। अब सुनिए तफसील भी की है इसकी, अपने हकूक के बारे में नरमी कैसे होगी। फ़इन मरीदा वलम युआद, उलमा पहले इस इबारत का मज़ा ले लें, फ़इन मरीदा वलम युआद औ क़दीमा मिन सफ़रिन फ़लम युज़र औ सल्लमा फ़लम युरद्द अलैह औ दाफ़ा फ़लम युक्रम औ शफ़अ फ़लम युजब औ अहसना फ़लम युशकर औ दखल अला क़ौमिन फ़लम युमक्कन औ तकल्लम फ़लम युनसत लहू। ये लगता है हमारी बीमारियाँ बयान कर रहे हैं। अव इस्तअज़न अला सदीक़िन फ़लम युज़न लहू औ ख़तब फ़लम युज़व्वज अव इस्तमहल दैन फ़लम युमहल अव इस्तनक़स मिन्हु फ़लम युनक़स वमा अशबह ज़ालिक वलम यग़्ज़ब वलम युआक़िब वलम यतनक्कर मिन हालिही हालुन वलम यस्तशइर फ़ी नफ़सिही अन्नहु क़द हुफ़िया व ओहिशा وأنه لا يقابل كل ذلك إذا وجد السبيل إليه بمثله بل يضمر أنه لا يعتد بشيء من ذلك ويقابل كل منه بما هو أحسن وأفضل وأقرب منه إلى البر والتقوى وأشبه بما يحمد ويرضى. عجيب بات ہے سنیے، اپنے حق کے بارے میں نرم ہونا کیا مطلب؟ آدمی بیمار ہوا، اگلا آدمی عیادت کرنے کے لیے نہیں آیا تو ناراض نہ ہو، नहीं आया कोई बात नहीं। हम क्या करते हैं, वो नहीं आया तो मैं दो दफ़ा नहीं जाऊँ, वो एक दफ़ा नहीं आया मैं दस दफ़ा नहीं जाऊँगा, क्या ख्याल है? बीमार हुआ, इयादत नहीं की गई, नाराज़ ना हो। सफ़र से आया, फला आदमी मिलने नहीं आया, कोई बात नहीं। सलाम किया, फला ने जवाब नहीं दिया, कोई बात नहीं। हमारा क्या है, अच्छा मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया, अब देखूँगा मैं इसे। अब वो सलाम क्या, माफ़ी भी मांगे तो माफ़ नहीं करना है। हमारा मिजाज जो है वो ये है, मेहमान बना, उसने इकराम नहीं किया, ज़्यादा इज्जत नहीं की, ज़्यादा खिलाया पिलाया नहीं, तो अब सोच रहा है कि अब बताऊंगा इसे, अब मेरे यहाँ आ जावे, तौहीन हो गई मेरी। या सिफारिश की वो कबूल नहीं हुई, इसमें तो बड़े बड़े नाराज़ हो जाते हैं, हालांकि सिफारिश तो सिफारिश है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश एक बांधी ने कबूल नहीं की और आपने कुछ नहीं कहा, ना नाराज़ हुए कुछ भी नहीं। या दूसरे के साथ कोई एहसान का मामला किया और उसने शुक्रिया अदा नहीं किया, हमें कितना बुरा लगता है कि उसने ज़रा सा शुक्रिया भी अदा नहीं किया, तो कोई नाराज़ ना हो। या किसी जगह गया लोगों के पास और वो बड़ी इज्जत और इकराम के साथ ऊंची जगह पे नहीं बिठाया गया तो क्या होता है, हम लोग सोचें ज़रा। मर्ज का पता है हमें। या बोलना शुरू किया मगर लोगों ने तवज्जो से नहीं सुना, खामोश हो गए, नाराज़ी हो रही है, लोगों को सुनना चाहिए लेकिन नहीं सुना तो तुम्हारी तौहीन नहीं हुई, ये महसूस मत करो। या किसी दोस्त के पास इजाज़त मांगी जाने की, उसने इजाज़त नहीं दी, किसी के घर गए भाई मिलना है, उसने कहा कि इस वक्त मौका नहीं है, तो हमारा क्या हाल है, अब आऊँगा मैं इसके यहाँ,
हमारे यहाँ तो यही मिजाज है। और यूरोप के मुल्कों में आप जाके देखें, उनके यहाँ कोई बुरा नहीं मानता। हमारे यहाँ तो फोन पे अगर कह दो कि इस वक्त मौका नहीं बात करने का, तो बुरा मानता है आदमी, बल्कि पूछने की तौफीक नहीं होती कि मौका भी है या नहीं। फोन करने वाला क्या करता है, हम कहेंगे कि इस वक्त बहुत मसरूफ हूं, थोड़ी देर में कर लें, कि बस एक मिनट की बात है, ये कहता है। यही बेअकली है हमारी। लेकिन खैर, और क्या हुआ, कहीं निकाह का पैगाम दिया गया, दिया, रिश्ता नहीं हुआ, उस पर भी नाराज नहीं होना चाहिए। कर्ज है किसी का, वादे का वक्त आ गया, मोहलत मांगी, उसने कहा नहीं मुझे अभी चाहिए, तो इस पर नाराज होने की कोई बात नहीं, उसका हक है। या कर्ज में कमी करने को कहा, उसने कमी नहीं की, कोई बात नहीं। इस तरह के जितने भी मामलात हैं, ऐसे मामलात पर आदमी गुस्सा ना करे, बदला ना ले, अपनी तौहीन महसूस ना करे, ये ना सोचे कि जब मौका मिलेगा मैं भी ऐसे ही करूंगा, ये बिल्कुल ना सोचे। बल्कि दिल में ये हो कि इसने इसका मामला इसके साथ है, मेरा मामला मेरे साथ है, मैं अच्छा ही करूंगा। समझ रहे हैं? हमारे बड़ों का, सहाबा किराम से लेकर हमारे तमाम बुजुर्गों तक यही मामला था कि कोई कैसा भी मामला करे वो अच्छा ही मामला करते थे। तो सोचें ज़रा कि उसने अगर हमारे साथ अच्छा मामला नहीं किया और हमने बदला ले लिया, तो फ़ायदा किसे हुआ? किसी को भी नहीं हुआ। हमने अगर अच्छा अखलाक बाकी रखा तो हमें जन्नत में बुलंद दर्जे मिल जाएंगे, ऊँचे दर्जे मिल जाएंगे, तो फ़ायदा हमारा होगा ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। लिहाजा बदला नहीं लेना, बराबरी नहीं करनी अखलाक में। हमारे साथ कोई कैसा मामला करे ये उसके सोचने की बात है, हमें क्या करना है ये हमारे सोचने की बात है। तो ये सोच कर चलें कि हमें क्या हुक्म मिला है। सुभान अल्लाह, एक बुजुर्ग कहते हैं कि हुस्ने अखलाक के दो हिस्से हैं, एक अल्लाह के साथ, एक बंदों के साथ। अल्लाह के साथ ये है, क्या बात कही है, याद रखिएगा, अन्ना कुल्ला मा यकूनु मिनका युजीबु उज़रन व अन्ना कुल्ला मा याती मिनल्लाह युजीबु शुक्रन। तुमसे जो कुछ भी होता है उस पर माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, अल्लाह की तरफ से जो कुछ आता है उस पर शुक्र करने की ज़रूरत है। ये मिजाज, यह है अल्लाह के साथ हुस्ने खुलूक, कि आदमी ये समझे कि मैं तो नमाज भी पढ़ूं तो अल्लाह से माफी मांगने की जरूरत है। हजरत साहबा क्या करते थे, उनका यह नहीं था कि गुनाह ही करके माफी मांगनी है, अगर खुदा ना खास्ता उनसे कभी कोई गुनाह इत्तेफाक से हुआ भी तो, वो तो इबादतें करके माफी मांगते थे। वल मुस्तगफिरीन बिल असहार कानू कलीलम मिन अल्लैल मा यहजउन वबिल असहार हुम यस्तगफिरून। रात भर इबादत करके सुबह को अल्लाह से माफी मांगते थे, ए अल्लाह इबादत करने का हक अदा नहीं हुआ। तो आदमी ये सोचे, मैं अल्लाह के साथ जो कुछ भी मामला करूं, जो इबादत भी करूं, उसमें माफी मांगने की जरूरत है, मेरा अल्लाह मुझसे, मुझे जो भी अता करे उस पर शुक्र वाजिब है। ये तो हुआ अल्लाह के साथ। और बंदों के साथ ये है, सुभान अल्लाह, बहुत शानदार बात है। कहते हैं बंदों के साथ जो है उसका खुलासा है दो बातें, गौर की, बज़लुल मारूफ कौलन व फ़ेलन व कफ़ुल अज़ा कौलन व फ़ेलन। दूसरे के साथ ज़बान से भी और अमल से भी अच्छा सलूक करना, और उसको ज़बान से या अमल से तकलीफ ना पहुंचाना। दो बातें हैं। इंसानों के साथ हुस्ने खुलूक ये है कि आदमी अच्छा करे और बुरा ना करे, दोनों बातें, ज़बान से भी और अमल से भी। और उसके बाद कहते हैं कि ये काम, इसकी पांच बुनियादें हैं। सुभान अल्लाह, क्या इल्म है इन लोगों का। पांच बुनियादें हैं। नंबर एक, इल्म। इल्म के ज़रिए से आदमी को पता चलेगा अच्छी सिफात क्या हैं, बुरी सिफात क्या हैं, उनको, उनसे बचेगा बुरी सिफात से और अच्छी सिफात को इख्तियार करेगा। दूसरे, जूद, यानी तबीयत में सखावत और तबीयत के अंदर नरमी।
تیسرے صبر، اگر صبر کا مزاج نہیں ہوگا تو حسن اخلاق نہیں پیدا ہو سکتا، پھر تو ذرا ذرا سی بات پہ شکایت ہوگی. چوتھے مزاج کی عمدگی، کہ اللہ تعالیٰ نے مزاج ہی اچھا دیا ہو تو آسانی اور ہو جائے گی، اور اگر اللہ نے مزاج ویسا بنایا ہے تو پھر محنت کر کے اپنے آپ کو بدلنا ہے. اور پانچویں چیز ہے اسلام کا، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے کا صحیح ہونا، کہ اس کو پورے طور پر اللہ کے احکام پر یقین ہو. میرے بھائیو، ذرا توجہ کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کا کیا معاملہ چل رہا ہے. دو باتیں کہی ہیں، لوگوں کے ساتھ زبان سے اور عمل سے اچھا سلوک، اور زبان یا عمل سے تکلیف پہنچانے سے بچنا. کیا خیال ہے ہمارا؟ پہلے زبان کے بارے میں سوچ لیں، کیا ہم کبھی بولنے کے وقت سوچتے ہیں یہ بات کہ ہمارے بولنے سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچ رہی؟ کیا خیال ہے؟ اچھے اچھے آدمی نہیں سوچتے، بہت برا حال ہے ہمارا اس معاملے میں. بلکہ زبان کے استعمال کے بارے میں تو میں، جو آپ نے سنا بھی ہوگا کہ میں بار بار یہ اس موضوع کو اختیار کرتا ہوں، اس لیے کہ اس کے نقصانات بہت دیکھتے ہیں، بہت نقصانات نظر آتے ہیں. زبان کا جتنا غلط استعمال ہم لوگ کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کسی اور عضو کا شاید نہیں. صبح سے شام تک ہم لوگ جتنی باتیں کرتے ہیں، محاسبہ کر لیں اپنا، مجھے لگتا ہے کہ 80% سے زیادہ باتیں ایسی ہوں گی جو گناہ کا سبب ہوں گی. کیونکہ گناہ ہونے کے لیے جھوٹ ہی ضروری نہیں ہے، کبھی کبھی سچ بولنے پر بھی گناہ ملتا ہے. غیبت جو ہوتی ہے ہمیشہ سچ ہوتی ہے اور اس پر گناہ ملتا ہے. اور غیبت کے سلسلے میں عجیب و غریب بات یہ ہے کہ ہم سب مبتلا ہیں اس میں، اور خطرناک بات یہ ہے کہ شاید اس کو جائز کر کے بولتے ہیں، جائز سمجھ کے، یہ زیادہ خطرناک ہے. یعنی ہم نے دیکھا ہے کہ بعض مرتبہ کسی کی غیبت کرے گا آدمی، اب اس سے کہو کہ بھائی چھوڑیے غیبت مت کیجیے، کہنے لگے نہیں میں غیبت کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں. ارے بھائی کہاں کے لیے کہہ رہے ہو بھائی؟ یہ جو تم بے وجہ کہہ رہے ہو یہی تو غیبت ہے، کہنے کی وجہ بتاؤ. اچھا سیدھی بات ہے، کسی کی برائی بیان کر رہے ہو تو اس کے بیان کرنے کا اگر واقعتاً ایمانداری سے اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ مقصد ہے کہ سامنے والے کو اس کے شر سے بچانا ہے، تو پھر ٹھیک ہے، جائز ہوگا. لیکن اس میں بھی یہ شرط ہوگی کہ تم جو سمجھ کہہ رہے ہو وہ بالکل سچی بات ہو، ایسی ہی ہو جیسے کہہ رہے ہو، اور بچانے کے لیے کہہ رہے ہو. لیکن ہم بچانے کے لیے نہیں کہہ رہے، ہم تو بھڑاس نکالتے ہیں. ہمارے دل میں فلاں آدمی سے ناراضی پیدا ہو گئی تو ہمارا جی چاہتا ہے کہ لوگوں میں وہ بدنام ہو جائے، لوگوں میں اس کی وقت گھٹ جائے، اس مقصد کے لیے ہم برائی کرتے ہیں. تو یہ کون سا جواز ہے؟ اس میں تو کوئی صورت جواز کی نہیں ہے، تو ناجائز ہی ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم غیبت کے لیے نہیں کہہ رہے. بعض لوگ ایسا ہوتے ہیں جو ان سے ایسے ہوتے ہیں کہ ان سے کہا جائے بھائی ایسے نہیں کہتے کسی کے بارے میں، تو وہ کہیں گے میں تو منہ پہ بھی کہہ سکتا ہوں. عام ہے نا یہ جملہ، میں تو منہ پہ کہہ دوں گا اس کے، سبحان اللہ. یعنی گویا کہ بالکل میں سچ بول رہا ہوں، منہ پہ بھی کہہ سکتا ہوں. سوال یہ ہے کہ سچ ہونے سے یہ کہاں لازم آیا کہ جائز بھی ہو گیا کہنا؟ منہ پہ کہے گا تو بھی حرام، پیچھے کہے تو بھی حرام. منہ پہ کہنا، سب کے سامنے اگر کہتا ہے تو تانا دینا ہو گیا، یہ بھی تو حرام ہے، اور پیچھے کر رہا ہے تو غیبت ہے، یہ بھی حرام ہے. تو زبان کا استعمال جو ہے وہ تو بہت ہی محتاط ہونا چاہیے. حدیث میں یہ بات آئی ہے، یہ کوئی چلتی پھرتی بات نہیں ہے، کہ بہت سارے لوگ جہنم میں جائیں گے پھر حسائد الالسنہ، اپنی زبانوں کی کھیتیوں کی وجہ سے جو کاٹی ہیں زبانوں نے. یعنی کوئی بڑے بڑے گناہ انہوں نے اور نہیں کر رکھے، مگر زبان کے گناہ ایسے کر رکھے ہیں کہ ان کی وجہ سے جہنم میں جانا پڑے گا. تو اس لیے خاص طور سے وہ حضرات جو دین سے تعلق رکھنے والے ہیں، چاہے وہ علماء ہیں، چاہے علماء کے علاوہ دوسرے لوگ ہیں، اور خصوصاً وہ لوگ جو ذکر و اذکار سے متعلق ہوں، ان کو تو کم سے کم اس کی فکر کرنی چاہیے. یہ دیکھیے اچھی طرح سے دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ ذکر پابندی سے کریں تو خود اخلاق میں سدھار آئے گا، اس کے اثرات لازماً ہوتے ہیں. ہم لوگ دوا کا استعمال نہیں کرتے، بیماری ٹھیک نہیں ہوتی، اس کو بھی کریں.
اور شعوری طور پر اس بات کو محسوس بھی کریں کہ ہمیں اپنے اخلاق کو ٹھیک کرنا ہے، اپنی عادتوں کو ٹھیک کرنا ہے. خلاصہ ہے نرمی، مزاج کے اندر نرمی ہو، دوسرے کے لیے گنجائش ہو، اپنے حقوق کے سلسلے میں بہت زیادہ حساسیت نہ ہو. ٹھیک ہے، ادا ہم نے دیکھا الحمدللہ، ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ جن کو گویا اہتمام تھا دوسروں کے حق ادا کرنے کا اور کوئی توجہ نہیں تھی اپنے حق ادا کرانے پر، اپنے حق وصول کرنے پر. اس کا ایک بہترین نمونہ ہم نے استاذ محترم حضرت مولانا ریاست علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں دیکھا ہے. باقاعدہ ان کے یہاں اس بات کا اہتمام تھا کہ کسی کا حق ان پر نہ رہے. میری معلومات میں کسی شخص کا حق واجب ان پر نہیں تھا، اور اکثروں کا واجب سے زیادہ انہوں نے حق ادا کیا تھا، کسی کا بھی حق باقی نہیں تھا. عجیب و غریب معاملہ، لیکن ان کے ساتھ ظاہر ہے ان جیسا معاملہ لوگ نہیں کر پاتے تھے. بارہا ہمیں احساس ہوتا تھا تو وہ کہتے تھے کوئی بات نہیں، اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. ذہنی طور پر تیار رہو کہ اگلا آدمی تمہارا حق ادا نہیں کرے گا، اب اگر کر دے تو خوشی ہوگی، نہ کرے تو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یہ زندگی کو آسان بنانے کا بھی نسخہ ہے، ایسا آدمی سکون سے رہتا ہے. اور ہم لوگوں کا کیا حال ہے، سب پریشان ہیں. میں آپ کا حق ادا نہیں کر رہا لہٰذا آپ پریشان ہیں، آپ میرا نہیں کر رہے لہٰذا میں پریشان ہوں. ہر ایک اپنے حق کے لیے پریشان نہ ہو، دوسرے کا حق ادا کرنے کی فکر کرے، تو دیکھیں کتنی اچھی زندگی ہوگی، جنت کا نمونہ بن جائے گی. اور یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کو بدخلق آدمی پسند نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بدخلق آدمی دور ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے احادیث میں اس طرح کے مضامین بہت زیادہ بیان فرمائے ہیں، اور بہت کھول کر حضور نے اس طرح کی باتیں ارشاد فرمائی ہیں. مثلاً ایک حدیث میں سنانا چاہتا ہوں، اس کے بعد بات کو ختم. حضور نے فرمایا کہ تو انا من احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامت احاسنکم اخلاقا. قیامت کے دن میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب، اور قیامت میں میرے مجھ سے سب سے زیادہ قریب. سوچیں ذرا حضور سے قریب ہونے میں کتنے مزے ہوں گے. میرے لیے سب سے زیادہ محبوب اور قیامت میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. سوچ لیں، ظاہر ہے کہ قریب ہونے کے لیے کچھ مشابہت چاہیے نا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حسن اخلاق کا سب سے کامل نمونہ ہے، تو ان کے قریب ہونے کے لیے کچھ اخلاق تو پیدا کرنے ہی پڑیں گے نا، حسن اخلاق چاہیے گا. وہ فرمایا وَإِنَّ أَبْغَضَكُمْ إِلَيَّ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ الصَّرْصَارُونَ وَالْمُتَشَدِّقُونَ وَالْمُتَفَيْهِقُونَ. اور میرے مجھے سب سے زیادہ جو برے لگتے ہیں، مبغوض ہیں، اور قیامت میں سب سے زیادہ مجھ سے دور ہوں گے وہ لوگ ہیں جو بہت زیادہ بکواس کرنے والے. الصرصارون اس کا ترجمہ ہے کثیر الکلام تکلفن، تکلفن یعنی بنا بنا کر زیادہ باتیں کرنے والے. المتشدقون اپنے کلام کو بہت زیادہ باروب بنا کر پیش کرنے کی کوشش کرنے والے، اور لوگوں کے سامنے زیادہ لمبی لمبی بات کرنے والے. اور المتفیحقون تکبر کرنے والے. حدیث میں اس کی وضاحت کی ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے صحابہ نے پوچھا تھا کہ سرسار اور متشدد کے معنی ہم جانتے ہیں، متفیحق کے معنی نہیں جانتے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام عربی کے ایسے ایسے الفاظ جانتے تھے جو عام طور پر صحابہ نہیں بھی جانتے تھے. اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے قبائل کی عربی زبان سکھا رکھی تھی، تو کہیں بھی کسی بھی قبیلے کا آدمی آتا تھا تو حضور اس سے اسی کی زبان میں بات کر لیا کرتے تھے. یہ اللہ نے قدرت دی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ کہا تھا حضور سے کہ یا رسول اللہ نحنو بنو ابن واحدن و انا نراک تکلم العرب عربا بما لا نفہم اکثرہ، کہ ہم ایک ہی باپ کی اولاد ہیں، حضرت علی تو چچا زاد بھائی ہیں، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ آپ عربوں سے ایسی زبان میں بات کرتے ہیں جس کا اکثر حصہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا.
یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الفاظ ہیں. تو بہرحال حضور نے یہ الفاظ بولے کہ مجھے سب سے زیادہ برے وہ لوگ لگتے ہیں اور قیامت میں مجھ سے سب سے زیادہ دور رہیں گے جو زیادہ بولتے ہوں بے ضرورت اور بڑھا بڑھا کر بولتے ہوں باتوں کو اور تکبر کرتے ہوں. آپ سمجھ لیں کہ ہم لوگ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں اور ہمیں کس طرح کے اخلاق اور عادات اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اس مجلس کو بہت لمبا نہیں کرتے ہیں, اسی پر بات پوری کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ ہمارے سب ساتھی انشاءاللہ حسن اخلاق کو بالکل اپنا مزاج بنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اخلاق نصیب فرما دے. اس وقت دعا تو لمبی نہیں ہوگی, چند منٹ ساتھ میں مراقبہ کر لیتے ہیں پھر مختصر دعا کر کے اٹھیں گے. مراقبے میں آپ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت دل میں آ رہی ہے اور کہتے ہیں حضرت مولانا صابر صاحب تشریف رکھتے ہیں میرٹھ سے, وہاں انشاءاللہ امید یہ ہے کہ میرٹھ میں ہوگی مجلس انشاءاللہ, اور اندازہ یہ ہے کہ مارچ کی زیادہ گمانی ہے کہ تیسری جمعرات کو ہوگی. کوئی تبدیلی ہوئی تو بہرحال وہ میسج کے ذریعے اطلاع مل جائے گی. مارچ کی مجلس انشاءاللہ میرٹھ میں ہوگی. جلی کوٹھی کے علاقے میں بڑی مسجد قریشیان کے نام سے ایک مسجد ہے, مشہور مسجد ہے. جلی کوٹھی بالکل روڈ ویز سے قریب ہے, چند پیدل جانے میں چند منٹ لگتے ہیں, اور وہاں بڑی مسجد قریشیان ہے. مولانا اس کے امام ہیں بہت پہلے سے, ان کے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے وہاں, تو اس لیے متعارف جگہ ہے. پہلے مجلس ہو بھی چکی ہے, بہت سے حضرات جانتے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے, قبول. اللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اللہم انا نسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ. اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی دیننا ودنیانا وأہلنا وأموالنا. اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللہم احفظنا من بین ایدینا ومن خلفنا وعن ایماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا, ونعوذ بعظمتک ان نغتال من تحتنا. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث, اصلح لنا شأننا کلہ ولا تکلنا الى انفسنا طرفة عین. اللہم اعنا علی دیننا بالدنیا وعلی آخرتنا بالتقوى. اللہم اغننا بالعلم وزیننا بالحلم واکرمنا بالتقوى وجملنا بالعافیہ. اللہم انا نسألک خیر المسألۃ وخیر الدعاء وخیر النجاح وخیر العمل وخیر الثواب وخیر الحیاۃ وخیر الممات, انک علی کل شیء قدیر. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.